ٹائم ایسے ہونن اس ویلے صلوات نہیں پڑھنی چھکڑی موسیٰ خان جی اگر دو منٹ زحمت کرو نا پچھا والا جتھے تو مکایا میں اتھوں شکر شام غریب آئے لٹ گئے نے بین تے بھرا دی علی دی ہو گئی میرے دا شام و غیب دی علی دی ہو گئی کیڑا شیعہ جڑا ہے نہیں پہ کریں گا حاضر یہ حسین دیدے اکبر دا بابا بدماش لوگ دیدے میں کلی نہیں میری یہ بھر جائیا نالیں آواز دیدے منگ دعا شال بھین مرونی زندگی دراز آوے پیسانی بڑی سون مکان ہوں گی پہیے آدھا پیان لٹی آئی شام غریب آدھی آئی تھاک کے کول بھی آدھے پیان آدھی ہے ہوئی آئیں جو زخمی ہوئے باند نہیں مو زخمہ میں ممبر تے کھڑا بڑا احترام کرنا میں ہر ذاکر دا دادار دا جی کر جیرا پیارا بھرا ہوئے بینی اوپو سڑے نین ہائے عباس کو پہ گال کی تیس میں سب چکا تو سنگار سنی نہیں سردار صاحب پہ فرمائے نین جدہ دکھ ویڑ ون جن بینیوں کو سرینیاں جد نال دیر پیار ہوئے میں نوکر آدھا پیا بجھی آگوں ویلے جدہ شاڑ گئے خیمے سادات اولام دے سارے ویچ بلدی با دے آم دی ماں باؤں ساڑا باس سو میں صدقے ونیا مروے سے بھرا تنو آئیس اللہ گواہ شام غریبہ دٹے میں برکہ لتھا ہے غادی دلا دڑے کیا دیئے تینو پترا وانگ ان بات کرنا اپنے دی رہیا لا بھیڑ دوی ہے یہ دو مدہ خان بلکہ کافی سارے مدہ خان موجود ہیں اوپر فرمائے نظریت بنا نیو ہیں کار اوکھاٹے مائی برکہ لتھا ہے خوند کترے دمیت جھنے غادی دلا دڑٹھاس حق المال کہہ دیو میرا المال ابھی تینو پتراوان اپلے دی رہی ہے موسیٰ خان ایک منٹ ایک پترہ وطن تو دوری ہے
لطا خدنا بابا جبا منا نہیں ایک بار کھڑے ہو جاؤ وین میں بڑا اوکھا کرنا نہیں کہہ دیتے مان آئیس پھر آ کتنے آئیس اٹھارہ اوکھا ٹائم آئی نسل مک گئی کس گیا پھر آ برکہ لتھا آیا دی چلی آئی ہے زلزلہ آیا آیا ہے علی دی تھی دیوال کھلے آئے ماتم کر کے آدھی کھڑیے تینو پترا مانگ او پھلے دی رہی ایک میں آئے تو تقریباً سات سال پہلے من جملہ یاد آگے ہے مولا زندگی دراز فرماوے غلام عباس جب پہ دی پتوں کی پردہ پہ آج جدہ میں جملہ دیتا ہے نا آلی آکھیا تینو پترا مانگ پلے دی رہی ہیں اٹھی کھڑا ہے آدھا سید آدھا آزادار و ماتمی لفظ تبدیل کرو میں کہ کیویں پڑھا ماتم کر کے دیں جا بی بی آدھی ہے تینو اکبر مان او پلے دی رہی ہیں لا بین دوی مجلس میرے تے مکڑی نہیں بڑی سونی بلے سو گئی جدہ بار بار آلیا کہنا میں نو دھی شبید نہیں لب دی معصومہ دی حالت کیڑی ہے ہاتھ زخمی رخسار زخمی اتھے آئی ہے جتھے فضل دے پیو دی لاش آئی آواز دے چاچا کی کھول میں لٹی گئی ہیں غازی آدھا سردہ دی دھی ہاتھ کیوں زخمی نہیں رو رو کیا دیئے تیرے قتل دے با میرے دور لے گئے ہون ماتب کر میج کار والدے سہرہ میں زخمی ہو کے غاش کر گئی میں نو چاہا بھی سجد